अस्सलाम वालेकुम। पहले मैं नौशीन मुल्तानी का वीडियो देख रही थी और उसकी बातें मुझे बहुत अच्छी लगती हैं। ख़ास तौर पर अभी जो ये बात कर रही थी कि सितारा यासीन या सलमा यासीन का जो अभी इशू चल रहा है, तो उसका जो मतलब मास्टरमाइंड मुझे जो लगता है वो सलमान लगता है। उसकी आप वीडियोस देखिए, उसका आप मतलब उसका लुक आप देखिए, उसका जो बिहेवियर देखिए आप, उसके जो जो मतलब वो जो एक्टिविटीज़ जहाँ वो शो कर रहा होता है, वो मतलब एक पुरस्कार शख्सियत, जैसे एक होता है ना, जैसे बैटमैन फिल्म आई थी तो उसमें जो मेन विलन था वो क्लाउन था, जो बाज़ाहिर ऐसा लगता है कि बड़ा जॉली, बड़ा वो हंसमुख और बड़ा वो शरीर सा है, लेकिन असल में विलन वही होता है, जो बिग बॉस, जो बड़ा विलन। तो इस सारे इशू में मुझे वही मतलब नौशीन भी ये बात कर रही थी और मुझे ये बात 100% सही लगी कि यकीनन इसने ही कोई प्लानिंग की है और अपनी इस प्लानिंग में उसने जो है अपने भाई को भी मिलाया है और बाकी कुछ और लोगों को भी साथ में किया है। और ये फेक चैट, फेक वीडियोस जो भी हैं, उन्होंने ही मतलब प्लान की हैं। और इस तरीके से इसने जो है, इस बंदे ने है ना, जो मतलब सितारों को ख़ास टारगेट किया है। इनकी क्या पीछे कोई दुश्मनी है, क्या उनके ख़ानदानी रंजिशें हैं, अल्लाह को ख़बर है कि हो सकता है। तो इसी वजह से शायद उन्होंने कोई बदला लिया है, या कोई मतलब ऐसे ही जेलसी है, हसद हो, ये भी वजह हो सकती है। जैसे कोई बंदा जो है इतनी तेज़ी के साथ तरक्की करता है या ऊपर जाता है, तो दूसरे जो उसके जो है ना, वो टांगे खींचते हैं। तो बज़ाहिर तो ऐसा ही लग रहा है कि कुछ है, जो मतलब ये सारा कोई प्री प्लान, कोई स्क्रिप्टेड मुझे डिज़ाइन किया हुआ कोई प्लान लगता है। और ये बात भी है कि उनको पता था कि सलमा यासीन जो है वो तो बेचारी कहीं नहीं जाएगी, वो क्योंकि 4 बच्चे हैं, जवान बेटियां हैं, वो तो को छोड़ के नहीं जाएगी, तो वो तो रो धो के चुप हो जाएगी। लेकिन जो असल टारगेट इनका था वो सितारा थी, और उसको उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से टारगेट किया है और दोनों बहनों को भी लड़वाया है। मतलब ये कोई जो बीच वालों टाइप के मर्द हैं, जो घरेलू सियासत के बड़े माहिर हैं, मुझे ऐसा लग रहा है। तो बज़ाहिर तो ऐसा ही लगता है कि मतलब कि इनकी जो प्लानिंग है वो सितारा को, उसका घर बर्बाद करना है, उसकी जो यूट्यूब की जो उसका चैनल है उसको डिस्ट्रॉय करना है। इनका मकसद तो यही लगता है। बहरहाल इस सारे मामले में जो मुझे बहुत अच्छी बात लगी वो साजिद भाई का जो पॉजिटिव रिस्पांस, या उसका जो रिस्पांसिबल सेंसिबल जो उसका जो हस्बैंड का जो बिहेवियर है, वो हमें बहुत मुतासिर कर गया कि उसने कुछ इस तरीके से इस बात को हैंडल किया है वाईटी पर, जो मतलब बहुत ही अमेजिंग है, बहुत ही मतलब उसको जितनी भी उसकी तारीफ़ की जाए कम है। इस बंदे ने, जो हम समझते थे कि उसने कोई अच्छा शख्स नहीं है, लेकिन उसने बहुत अच्छे तरीके से अपनी वाइफ का साथ दिया है और उसको डिफेंड किया है। तो मैं सल्यूट पेश करती हूँ उसको, रियली ही इज़ अ ग्रेट मैन। तो ये सबसे बड़ी बात है कि सितारा को उसके हस्बैंड की सपोर्ट हासिल है, और उसके बावजूद मुझे मतलब ठीक है, वो ज़हनी तौर पर बहुत डिस्टर्ब है, बहुत ही, लेकिन उसको पता है कि शुरू से ही उस पर ऐसे इल्ज़ामात लगते आए हैं। लेकिन इस दफ़ा ये बंदी ज़्यादा टूटी है, इसलिए है कि इसकी सगी बहन, उसको यूज़ किया गया है, जो उसके कंधे पे जो बंदूक रख कर चलाई गई है, और इस तरीके से ज़ाहिर उसको मतलब टारगेट किया गया है सितारा को कि
مطلب اپنوں سے ہی اس کو مارا جائے، اس کے اپنے ہی اس کے دشمن بن جائے، وہ اکیلی رہ جائے. تو یہ ساری پلاننگ ہے. اس بات کو سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے، کیونکہ آج کل کا جو ٹیکنالوجی ہے اس میں فیک چیٹ، فیک ویڈیوز یا اس طریقے سے جو کرائم ہوتے ہیں، سائبر کرائم ہوتے ہیں، وہ تو مطلب وہ بہت عام چیز ہو گئی ہے. ایسا کوئی بھی بندہ کر سکتا ہے. تو یہ ان باتوں پر، ان ثبوتوں کے ساتھ کسی کو بلیم کرنا کہ بھئی اس نے گناہ کیا ہے، اس نے کوئی غلطی نہیں کی، گناہ کیا ہے، مطلب کیا مطلب ہے؟ آپ کے پاس کیا پروف ہے؟ کچھ بھی نہیں ہے. صرف یہ کہ فیک چیٹ دکھائی اور فیک یہ باتیں آپ نے مطلب بتا رہے. تو اس بات پہ جو ہے آپ اس کو گناہ گار بنا دیں گے، اس کے یعنی کہ اس کی زندگی تباہ کر دیں گے. مجھے تو بہت ہی افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ وہ جو سپورٹر جو بڑے ماسک لگائے پھرتے تھے کہ ہم ستارہ کے بڑے سپورٹر ہیں، اس کے چاہنے والے ہیں، اس کے مطلب بہت لائک کرتے ہیں، وہ شخص، وہ بندی جو وہ بالکل ہی نہیں کہ انہوں نے یو ٹرن لے لیا. حیرت ہے ان کے، مطلب مجھے ان کے اس اقدام پہ میں بہت حیرت ہوئی کہ کس طرح بندے جو ہیں، کس طرح انسان تبدیل ہوتے ہیں. وقت کی جو مطلب رفتار ہے، جو وقت کی جو چال ہے، اس کے جو مطلب اس کے کیا مطلب مجھے کچھ بس میں کیا اس پہ کمنٹ کر سکتی ہوں کہ وہ کس طرف جا رہے ہیں. بہرحال اللہ سب کو ہدایت دے اور سب کو سمجھ دے. لیکن جو یہ بات ہے کہ ستارہ اکیلی رہ گئی، یہ آپ کی خام خیالی ہے. ستارہ اکیلی نہیں رہی ہے، اس کے ساتھ اس کے سبسکرائبر، اس کے چاہنے والے ابھی بھی موجود ہیں. اب یوٹیوب پہ اس کے دیکھ لیں اس کے سبسکرائبر کتنے ہیں، وہی ہیں جو اس کے پہلے تھے. انشاءاللہ اب اور بھی بڑھیں گے، کیونکہ جو حق اور سچ کا ساتھ دینے والے ہیں وہ ستارہ کا ساتھ دیں گے، کیونکہ وہ اس بندی نے بہت سہا ہے. یہ بالکل سمجھیں کہ بہت سادہ سی ہے، معصوم سی ہے. وہ آپ اس کی جو اچھائیاں دیکھیں، آپ کس طریقے سے اس نے اپنے سوکن کو، اس کے بچے کو کس طریقے سے اس نے ٹریٹ کیا ہے. اس کی شاپنگ کر رہی ہے، اس کا خیال کر رہی ہے، اس کے ساتھ ہاسپٹل میں کیا کچھ اس نے نہیں کیا. اس کے باوجود اس کو برا بھلا کہا جا رہا ہے، اس کو گناہ گار کہا جا رہا ہے. یہ کہاں کا انصاف ہے؟ اور میں ستارہ کو آخر میں ضرور کہوں گی کہ پلیز آپ آ جائیں. یہ آپ جو ہے یوٹیوب پہ نہیں آ رہی تو اپنے دشمنوں کو آپ خوش کر رہی ہیں، ان کی چال کو آپ کامیاب کر رہی ہیں. کیا اس طریقے سے مطلب آپ کو نکلنا ہی نکلنا ہے اس فیز سے، کیونکہ اپنے بچوں کی خاطر، ان کے مستقبل کی خاطر، اپنا جو بھی آپ کی جو مزریز ہیں، جو بھی پرابلمس ہیں، اس کو سائڈ میں کریں. آپ اپنے بچوں کو دیکھیں، ان کے مستقبل کو دیکھیں. ابھی آپ ان کو ایڈمیشن کرا رہی ہیں، ان کو بہت آگے جانا ہے، ان کو آپ نے بہت آگے لے کر جانا ہے، ان کو کچھ بنانا ہے. تو آپ یہیں آپ لوگوں نے آپ کو پکڑ لیا، آپ کھڑی ہو گئی. آپ ان سے اپنی جان چھڑائیں، آپ آگے بڑھیں، اپنے بچوں کا سوچیں. آپ اس فیز سے، اس ڈپریشن سے نکل آئیں، کیونکہ آپ کو آج نہیں تو کل نکلنا ہی نکلنا ہے اپنے بچوں کی خاطر. آپ اکیلی جان نہیں ہو، آپ کے ساتھ 3 اور جانیں جڑی ہوئی ہیں. پلیز آپ ان کا سوچیں. یہ بہت سیریس میٹر ہے، سیریس بات ہے. یہ کوئی ایسا نہیں کہ بس آپ بس ہمیشہ ایسے ڈپریشن میں رہیں گی. پھر ان بچوں کا کیا ہوگا؟ پلیز آپ ایک ماں ہیں اور ماں بن کر سوچیں. آپ ایک بہن بن کر نہیں سوچیں کہ بہن نے آپ کے ساتھ کیا کیا، یہ کیا، وہ کیا. آپ ماں بن کر سوچیں، آپ اپنے بچوں کا سوچیں. اس طریقے سے نہیں چلے گا. تو جو آپ کے جو سپورٹر تھے وہ مطلب بے وفائی انہوں نے کی ہے تو وہ بھگتیں گے.
یہ وقت کا فیصلہ آنے والا ہے، آپ ان کی پرواہ بالکل نہ کریں، کیونکہ یہ اچھا ہوا کہ ان کے چہرے سے نقاب ہٹ گیا، ان کے جو اصلیت آپ پہ ظاہر ہو گئی۔ جو آپ کے جو خیر خواہ ہیں، جو آپ کے سچے سپورٹر ہیں، وہ اب بھی آپ کے ساتھ کھڑے، وہ آپ کا آخر تک ساتھ دیں گے۔ تو آپ اکیلی تو نہیں ہیں نا، آپ لکی ہیں کہ ساجد بھائی جیسا شوہر آپ کو ملا ہے، وہ آپ کو سپورٹ کر رہا ہے، تو آپ کو کس بات کی ٹینشن ہے؟ آپ نکل آئیں اس فیز سے، ٹھیک ہے؟ اور بس مجھے یہی کہنا تھا آپ سے کہ آپ اپنا ولاگ بنائیں، ہم آپ کا انتظار کر رہے ہیں۔ اللہ حافظ۔ آخر میں میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں۔ اللہ حافظ۔